بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الرجی دور کرنے کا وظیفہ: ناریل کے تیل پر 41 مرتبہ سورہ فاتحہ اول آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھ کر تیل پر دم کر دے. اس تیل کو بسم اللہ پڑھ کر جسم کے ہر حصے پر لگائے, خاص کر ان حصوں پر تیل سے مساج کرے جہاں الرجی کی وجہ سے دانے نکل آئے ہو یا جلد سرخ ہو چکی ہو. مساج کرنے کے بعد 2 گھنٹے بعد پانی گرم کرے, اس میں نیم کے پتے ڈال لے. جب پانی کو جوش آ جائے تو اس پانی سے نہالے, صابن استعمال نہ کرے. اگر صابن استعمال کرنا ضروری ہو تو ایسا صابن استعمال کرے جس میں نیم کے اجزاء شامل ہو. مارکیٹ میں دستیاب خوشبودار صابن ہرگز استعمال نہ کرے. دوران علاج ہر قسم کا گوشت, چائے, کافی, چاول اور چیزوں جن کے کھانے کے فوراً بعد آپ کو الرجی کی شکایت ہو جائے, کم از کم 6 مہینے کے لیے چھوڑ دے. انشاءاللہ ایسا کرنے سے الرجی ختم ہو جائے گی. اگر ویڈیو پسند ہے تو چینل کو سبسکرائب کیجیے, ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے. شکریہ.